اللهم صل وسلم
آسانی دے نظر روح میں آسانی دے نظر روح میں آسانی دے کلمہ یاد دلاتا خوش
رضا سے خوش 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 سنا سنا بس
وسلم زمین و زمان تمہارے لیے تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے تمہارے لیے چنی جو جینا تمہارے لیے جہاں تمہارے لیے چنی جو جینا تمہارے لیے جہاں تمہارے لیے وجہ اہلی سجدے سجدے جانے جانا سجدے سجدے جانا قربان جانے جانے جانا قربان جانے جانے جانا داغن میں زمان تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے بدن میں زمان تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے تمہارے تمہارے لیے ہمارے ہمارے لیے تمہارے لیے بچ سجدے سجدے جانے جانے جانا سجدے سجدے جانا جانا قربان جانے جانا جانا قربان جانے جانے جانا جینا میں چمن چمن میں تمہارے بچ سجدے سجدے جانے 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 سجدے سجدے جانے جانا تیرے قربان جانے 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 تیرے قربان جانے جانے جانا تیرے سجدے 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 تیرے سجدے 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 بچ اہلی سجدے سجدے جانے جانے جانا سجدے جانا جانا قربان جانے جانے جانا قربان جانے جانے جانا تمہارے مارے بچ سجدے سجدے جانے جانا سجدے سجدے جانا قربان جانے جانے جانا قربان
सबा चले चले के बाग मले फूले खिले खिले इनके बल्ले बल्ले वल्ले वल्ले से से ले ले वाले वाले सना सना में गलसा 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 हरे हरे ये वाके गले सना सना में हमारी सभी सब हरे हरे वजह वजह लीते गाए वजह वजह नमाज होगी ना अज़ान तो उसका जवाब देना वाजिब है। और जवाब वो कहाँ के होते हैं? एक तो वो जवाब है जो अज़ान के अल्फाज होते हैं वो बंदा दोहराए, ये वाजिब नहीं। बल्कि वाजिब क्या है कि कदम मस्जिद की तरफ बढ़ने लगे और बंदा मस्जिद पहुंचे, ये जवाब वाजिब है। अज़ान सुनते हैं 5 वक्त अल्हम्दुलिल्लाह, और फिर हम दुआ करते हैं अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि दाअवति ताम्मति वस्सलाति क़ाइमति आति सय्यिदिना मुहम्मदन वसीलत वल फज़ीलत व दरजत रफ़िया वबअथहु मक़ामन महमूदा अल्लज़ी वअदतहु। पढ़ते ना, इसमें हम दुआ करते हैं कि अल्लाह हमारे आका को उस मकाम महमूद तक पहुंचा जिसका तूने उनके साथ वादा किया। मकाम महमूद, ए भाई को मेरे बात बताओ, अगर हम ये दुआ ना करें तो क्या अल्लाह उनको मकाम महमूद नहीं पहुंचाएगा? ये दुआ असल में हम अपने लिए कर रहे हैं, अल्लाह ने तो वादा कर लिया, अल्लाह ने तो कुरान में वादा कर लिया रब्बुका मक़ामन महमूदा, करीब है कि तुम्हारा रब तुम्हें ऐसे मकाम पर खड़ा करेगा प्यारे कि जहां सारी तेरी हमद करेगी। वो तो अल्लाह ने महबूब को देना ही है, तो अगर हम दुआ ना करें तो क्या वो मकाम नहीं मिलेगा उनको? ये दुआ हम अपने लिए कर रहे हैं, उस वक्त हमें ये सादत नसीब हो कि जब हुजूर मकाम महबूब पर खड़े हो तो हमें ये सादत मिले कि लेवाके तले सेना सेना से दलसा दलसा बाबा हरे हरे वजह वजह लीते गाए तेरा सजदे सजदे जाने जाने कुर्बान जाने जाने कुर्बान जाने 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 तेरे सिरे से जाना तेरे कुर्बान जाने जाने जाना तेरे कुर्बान जाने जाने जाना जाने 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 जा कुछ बाबा फरीदुद्दीन गंज शकक रहमतुल्लाह तआला अलैह जिनकी मज़ार शरीफ पाक वतन में है, और ये वो बुजुर्ग हैं जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं, दुनिया जानती है। बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकक, एक मरतबा उनके मुर्शिद ने, उनके मुर्शिद थे ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जो कि खलीफा के हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज हैं, एक दिन किसी काम के सिलसिले में उन्हें बाजार भेजा, वो गए और बहुत ताखीर से वापस आए। बहुत तवज्जो के साथ सुनिएगा, पीर क्या होता है और पीर की शान क्या होती है सुनो। आजकल तो हमारे यहाँ बस में नया पीर आया, उसकी करामत देखी तो उससे मुतासिर होकर पीछे को छोड़ दिया, तो ये भी मामला चल रहा है आजकल। तो सुनो पीर क्या होता है, वो मुरीद कैसा होता है।
تاخیر ہو گئی آنے میں، تو وجہ پوچھی کہ تاخیر کیوں ہوئی؟ عرض کی حضور بازار گیا تھا، بڑا رش لگا ہوا تھا، اللہ کا ایک ولی آیا ہوا تھا اور لوگ اس کی زیارت کر رہے تھے، اور اس ولی کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ جو اس کی زیارت کر لے گا، صرف زیارت کر لے گا، وہ جنتی ہو جائے گا۔ اس لیے بہت رش لگا ہوا تھا تو مجھے آنے میں تاخیر ہو گئی۔ مرشد نے پوچھا کہ فرید گنج شکر، کیا تو نے بھی زیارت کی؟ کہا نہیں حضور، میں چھپ گیا تھا، میں تو چھپ گیا تھا۔ تو نے زیارت کیوں نہ کی؟ بولا میرا پیر میرا پیر میرا پیر میرا۔ اس بات پر اتنے خوش ہوئے کہ کہا کہ اے فرید، اب تیرے دروازے سے تو بدل گیا نا، وہ جنتی ہو گئی۔ جنتی دروازہ مشہور ہے تو پیر کو پیر سمجھے اور کسی اور سے متاثر ہو کر پیر کی محبت دل سے نہیں جانی چاہیے، بلکہ اگر کوئی اور لینا تو تصور و یقین یہ رکھے کہ مجھے میرے پیر نے، جب تک میرے پیر کی نظر نہ مجھے ملتا ہی۔ حضور مفتی اعظم ہند ولی ابن ولی اور مادر زاد ولی، خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو ان کے مریدین میں شامل ہیں، ان کا لکھا ہوا کلام کچھ دیکھنے والے نے ایسا دیکھا کہ دیکھ کر فیصلہ کرتے کیوں نے نہ دیکھا تو کس
مت ہو کیا شان اللہ کی، سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ باتیں ایسے تھوڑی نکلتی ہیں، بولنے والا بھی دیکھو نا کون ہے. مجدد ابن مجدد، ولی بن ولی، مادہ الغال ولی، جنہوں نے اپنی نگاہ ولایت سے پتہ نہیں کتنے دلوں کو روشن کر دیا. اللہ اکبر. حضور مفتی اعلیٰ کہتے ہیں کہ فرشتوں مجھ سے کس کی امت ہو. اچھا پوچھ لیا نا. چلو لو دیکھ لو یہ ہے تصویر یار آنکھوں میں. لو دیکھ لو یہ ہے تصویر یار آنکھوں میں. مکھ چمک کر شاشاں مت چمک زلف سے اکھ میں مستی ہے، زلف سے اکھ مستی ہے، مغرور اکھی بند بھری اسور میں جانا سچ سچ آنکھوں سے رب نشانہ، جس شان سب بڑھنا. مجھ پہ کیا میرے تصور میں آج کھینچ تصویر یار جو آپ نے نگاہ کے امید مانا میں
बार भी गए, ये हुए तो तेरे बेकरार हम भी गए। ये किस शर्म पटता है, ये किस वाला सदका पटता है, ये किस वाला सदका पटता है। उस रमो में पड़ी है पुकार हम भी गए। उस रमो में पड़ी है पुकार हम भी गए। जो सख मिल जाए सर पे रखने को मिल जाए नाले के फिर कहे हाँ आज दार जिनकी सखावत शेर मुझे और याद ना दिया, आप यकीन करें इस बार मदीना मुनव्वरा जब हाजिर हुई, अल्हम्दुलिल्लाह पूरा महीना हरम शरीफ में गुजारा, पूरा महीना रमजान। और ये अल्लाह का करम हुआ, महबूब का बहुत बड़ा एहसान है कि उन्होंने रखा, वरना हम इस लायक ना थे। तो इस कलाम को मैंने बहुत पढ़ा हुआ, खुसूसन हाज़री में इफ्तार के वक्त ये बहुत पढ़ता था कलाम, तो बहुत एक इसमें लुत्फ और ज़ौक़ आता था। तो ये एक शेर था ना, इसमें मैं तो बहुत ज़्यादा पढ़ता था, वो शेर मुझे याद आ गया तो पढ़ता हूँ। ब्रदर आज़ाद कहते हैं कि तुम्हारी एक निगाह में सब कुछ है, तुम्हारी एक निगाह में सब कुछ है, पड़े हुए तो सरेरा पड़े हुए तो सरेरा गुजारा। ये बड़ा गहरा शेर है, इशारतन एक शेर पढ़ता हूँ कि जो ज़र्रे आते पाए हुजूर के, जो ज़र्रे आते पाए हुजूर के, चमक महर करते पड़े हुए हसन तुम
کھیلا میرے دل کی کلیوں سے کھیلا میرے دل کی کلیوں سے کھیلا میرے دل کی کلیوں سے قلبے دیووں سے قلبے دیووں سے میرے تیرے دل کے دیووں سے قلبے دیووں سے میرے تیرے دل کے دیووں سے قلبے دیووں سے میرے چاند صدقے آئی جھلی گھر میرے چاند صدقے آئی جھلی گھر میرے چاند صدقے جاتی گھر چمک چمک دل کے دل گلیوں سے اٹھے دل کے دیووں سے کھیلا میرے دل کے دیووں سے بابا
قبلائے دل مدد مدد کعبہ مدد قسم ہے کہ مشکل کو مشکل پایا قسم ہے کہ مشکل کو مشکل پایا قسم کہ مشکل کو مشکل پایا ہم نے جس پر ہم نے جس پر مصیبت علی غوث میرے دل کی علی غوث ایک علی غوث تیرے سب کے جائے شاہ یہ تیرا ظہیر منقطع تیرے در پہ لے نیک لینے سبھی شہریار آج کا شہریار ہمارا دولہ جن کے لیے دعائیہ اشعار بدرشدین جو ہے وہ نظم پڑھے کہ جس کو مسیرہ کہتے ہیں یہ کیا ہے دعا اور دعا میں ہوتا یہ ہے کہ دولہ کو ہار بنانے کے لیے اتنی بھیڑ ہو جاتی ہے کہ بیچارہ دعا کرنے والے سوچتا ہے دعا کرو تو یہ لوگ آمین کیوں نہیں کرتے تو کوشش کرے جب صحرا یا دعا پڑھی جا رہی ہو ان کے لیے تو بندہ اس کو دعا کرے جو دعا ہو جائے اس کے بعد پھر آپ ہاتھ بول بنائیں خوب بچ سے ملے کوئی مظاہرہ نہیں تو اس کے لیے ابھی دعا ہو کہ ایک ہار ہو ابھی ڈال دیں تاکہ پورا ظاہر ہو جائے ایک صحرا ہو جو ان کو پہنا دیا جائے ایک کافی ہے اس کے بعد آرام سے دعا ہو جائے اس کے بعد پھر ہم صحرا پہنائیں گے ابھی اپنے بچے کے لیے آپ دعا کریں کہ نہ تو کوئی آپ کے بچے کے لیے درشی پڑھی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج شہر سے سونا
ان کا جوڑا تو صدا صدا رکھنا سلامت ان جوڑا یا کوئی جھگڑا نہ واپس سے جنت
سب کے لیے دعا آمین یا رب العالمین بجاہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم.